سيداتنا فاطمة وسيداتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تصوف سے متعلق ایک اور سوال جو پوچھا جاتا ہے کہ بھئی یہ تصوف سے حاصل کیا ہوتا ہے. لیکن جب تصوف کا مطلب آپ کو سمجھا دیا اور صوفیہ حضرات کا مقصد آپ کو سمجھا دیا تو اس کو سمجھنے میں زیادہ دقت نہیں ہونی چاہیے کہ یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ تعلیمات جن کا تعلق باطن سے ہے، اس پر جن لوگوں نے محنت کی وہ صوفی کہلائے، اور اس علم کو تصوف کہتے ہیں. یہ باطنی علوم سے تعلق رکھتا ہے. تو اب دیکھیں نا، بندے کے دل کی درستگی جو ہے وہ اس کے اعمال پر ظاہر ہوتی ہے. اگر دل درست ہوگا تو اعمال کو کرنے میں ایک الگ مزہ آئے گا. تو دوسرے لفظوں میں بندہ صحیح معنوں میں اللہ کا بندہ بن جائے گا. تو صوفیہ کا جو مقصد ہے وہ یہی ہے کہ جو تمہارے عمل ظاہر کرتے ہیں تمہارے باطن بھی وہی عمل کریں. تم نماز ظاہر سے پڑھتے ہو تو باطن بھی اللہ کی عبادت میں لگا ہو، دل بھی تمہارا لگا ہو، اس میں دل جمعی ہو، اللہ تعالیٰ کی طرف سے بندے کی قبولیت یعنی بندے کا اللہ والا بن جانا، اسی کو اصول کہتے ہیں اور اسی کو نسبت کہتے ہیں. سوال ایک اور اس زمن میں پیدا ہوتا ہے کہ بھئی اگر یہ معاملہ کیا اختیاری ہے یا پھر فضل پر موقوف ہے؟ تو دیکھیں جی، اللہ تعالیٰ کے فضل پر موقوف ہے. آپ اپنی طرف سے محنت کرتے ہیں، درجات عطا کرنا، بلندی درجات کرنا، ولایت کے کس درجے پر پہنچانا کس بندے کو، یہ اللہ کا کام ہے. اس کے اندر دل برداشتہ نہیں ہونا چاہیے. ایسے لوگوں کو بھی دیکھا گیا ہے جو تصوف کے راستے میں دل برداشتہ ہو جاتے ہیں، وہ کبھی تصوف کے راستے میں غرور کا شکار ہو جاتے ہیں. بعض شیخوں کے ہاں مرید ایسے ہوتے ہیں جو ایک وابستگی پیدا کر لیتے ہیں کہ بس ہمیں تو یہی مقام ملے گا، شیخ کے بعد ہم نے ہی گدی پہ بیٹھنا ہے، اور جب بیٹھ نہیں پاتے تو بگڑ جاتے ہیں. تو مقصد پھر ان کا تزکیہ تو نفس نہ ہوا بلکہ گدی کا حصول ہو گیا. تو اس لیے جب لوگ اس جگہ پہنچتے ہیں کہ بیعت ہوتے ہیں اور خلافت و نیابت انہیں ملتی ہے، شیخ کے اچھے مریدوں میں شمار ہونے لگتے ہیں، تو اس میں بھی آپ کو نفس سنبھال کر رکھنا پڑتا ہے، غرور و تکبر سے بچا کے رکھنا پڑتا ہے، عاجزی انکساری پہ رکھنا پڑتا ہے. بڑے چیلنجز آتے ہیں اس راستے میں. صاحبان قال کو اس کا علم نہیں ہوتا کیونکہ وہ ڈگریاں لے کر پھر اکڑتے پھرتے ہیں. کوئی محدث بن کے اچھل رہا ہے، کسی کو مسجد کی امامت مل گئی تو اس کا سینہ چوڑا ہو گیا ہے. یا صوفیاں کہ ہاں یہ معاملہ نہیں ہے میرا بھائی، یہاں معاملہ وہ کچھ اور ہے کہ سمندر کے سمندر ہے پر خاموش ہیں، کہ کہہ رہا ہے شور اس دریا سے سمندر کا سکوت، جس کا جتنا ظرف ہے اتنا ہی وہ خاموش ہے. یہ سمندروں جیسے گہرے ہوتے ہیں پر خاموش ہوتے ہیں، اور کچھ دریاؤں جیسا تھوڑا پانی لے کر اچھلتے پھرتے ہیں. یہ سراہیاں ہوتی ہیں پانی سے بھری ہوئی ہوتی ہیں، اور خود سر نگو ہو کر خالی پیمانوں کو بھرتی ہیں. اللہ اکبر اللہ اکبر. یہ جس کو صوفیہ کی مجلس محفل نصیب ہوتی ہے وہی ان اسرار و رموز کو پھر جان پاتا ہے. یہ اختیاری نہیں ہوتی، لیکن کوشش نہیں کرنی چاہیے. مقصد کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی محبت، اللہ تعالیٰ کی رضا، اور پھر جس کو اللہ کی محبت اور اللہ کی رضا مل جائے وہ جنت میں داخل ہوتا ہے اللہ کے فضل و کرم سے. تو دیکھو، جنت میں کوئی اپنے اعمال کی وجہ سے تو جائے گا نہیں، میرے رب کے فضل و کرم کی وجہ سے جائے گا. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ تم اعمال کرنا چھوڑ دو. عمل کرنا تمہارا کام ہے کیونکہ یہ تمہارے رب کا حکم ہے. اب اس عمل پر وہ تمہیں کتنا بڑھا کے دیتا ہے، اپنی رحمت سے تمہیں کہاں لے کر جاتا ہے، اس کی مرضی. اسی طرح ہمارا کام بھی باطنی اعمال کی درستگی ہے، اور یہ درستگی کرنا یہ اختیاری ہے اور اس کا حکم ہے، لیکن اس پر نسبت کا حاصل ہونا یہ اگرچہ غیر اختیاری ہے، لیکن ہم اللہ تعالیٰ کے فضل کے بھروسے پر بلا چون چرا عمل جاری رکھیں. اللہ تعالیٰ کی جب حکمت ہوگی تو نسبت بھی عطا ہو جائے گی. تو مقصد کیا ہے؟ مقصد یہی ہے میرا بھائی اور میری بہن، کہ اپنے آپ کو ایک بہتر مسلمان بنانا، ظاہر کے ساتھ ساتھ اپنے باطن پر بھی کام کرنا. امید کرتا ہوں کہ یہ بات آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی.
کہ اس کا مقصد کیا ہے، اس کا حصول کیا ہے، اور اس میں کیا کیا بیسکلی ایسے مواقع آتے ہیں جس میں انسان ڈگمگا جاتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔